अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले हमने आपको सिखाया था फज्र की नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका, फिर हमने आपको सिखाया ज़ोहर की नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका, फिर हमने आपको सिखाया था असर की नमाज पढ़ने का तरीका, और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे मगरिब की नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मगरिब में टोटल कितने रकात नमाजें पढ़ी जाती हैं और उन नमाजों की किस तरह नियत की जाती है। तो सबसे पहले अब ये जान लीजिए कि मगरिब में कितने रकात नमाज पढ़ी जाती है। तो देखिए, मगरिब में टोटल 7 रकात नमाजें पढ़ी जाती हैं, जिनमें से सबसे पहले 3 रकात फर्ज नमाज पढ़ी जाती है, उसके बाद फिर 2 रकात सुन्नत नमाज पढ़ी जाती है, और फिर आखिर में 2 रकात नफिल नमाज पढ़ी जाती है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि मगरिब की 3 रकात फर्ज नमाज की नियत किस तरह करेंगे और पढ़ने का तरीका क्या होगा। 3 रकात फर्ज नमाज की नियत इस तरह करेंगे, नियत की मैंने 3 रकात नमाज फर्ज मगरिब की अल्लाह ताला के लिए, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, फिर हाथ उठाएंगे अल्लाहु अकबर, ठीक है। तो मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर, इस तरह उल्टा हाथ उसके ऊपर सीधा हाथ, ठीक है। तो इस तरह नियत बांध लिया गया। अब सबसे पहले सना पढ़ेंगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। सना पढ़ने के बाद फिर पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद फिर अलहम्दु शरीफ की सूरत की तिलावत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। अलहम्दु शरीफ की सूरत तिलावत करने के बाद फिर किसी एक सूरत की तिलावत करेंगे। आपको जो भी सूरत याद हो आप वो सूरत पढ़ सकते हैं। तो हम इस रकअत में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर किसी एक सूरत की तिलावत करेंगे, जैसे कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। अलहम्दु शरीफ और सूरत की तिलावत हो चुकी है। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगे, अल्लाहु अकबर। अब रुकू में 3 मरतबा तस्बीह कहेंगे, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। रुकू से अब खड़े होंगे, समी अल्लाह व लिमन हमिदा रब्बना हलकल हम्द। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे, अल्लाहु अकबर। अब सजदे में 3 बार तस्बीह कहेंगे, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर बैठ जाएंगे, अल्लाहु अकबर। फिर दूसरा सजदा करेंगे, अल्लाहु अकबर। फिर यहाँ पे 3 बार तस्बीह कहेंगे, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए खड़े हो जाएंगे दूसरी रकअत के लिए। अल्लाहु अकबर। अभी हमारी फर्ज की दूसरी रकअत नमाज है। एक रकअत नमाज हमारी हो चुकी है, अब ये दूसरी रकअत नमाज है। और दूसरी रकअत नमाज की शुरुआत इस तरह करेंगे कि सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे, फिर अलहम्दु शरीफ की तिलावत करेंगे, जैसे कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। तो अलहम्दु शरीफ की तिलावत हो चुकी है। अब आपने पहली रकअत में जिस सूरत की तिलावत की थी, अगर आप उसी सूरत को दूसरी रकअत में पढ़ना चाहती हैं तो पढ़ सकती हैं, आपकी नमाज हो जाएगी। लेकिन अगर आपको उसके आगे वाली सूरतें भी याद हों तो उसकी अगली वाली सूरतें पढ़ लीजिए, जैसा कि अलहम्दु शरीफ की हमने तिलावत कर चुके हैं। अब अलहम्दु शरीफ के बाद बिस्मिल्लाह पढ़कर किसी एक सूरत की तिलावत करेंगे, जैसे कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ाता लहब व अमरातुहु हम्मालतल हतब फी जिदिहा हब्लुम मिन मसद। तो अलहम्दु शरीफ की और सूरह लहब सूरत की तिलावत हो चुकी है। अब अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगे, अल्लाहु अकबर। अब रुकू में 3 बार तस्बीह कहेंगे, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। अब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए खड़े होना है, जैसे कि समी अल्लाह व लिमन हमिदा रब्बना हलकल हम्द। अब अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे,
اللہ اکبر. اب سجدے میں 3 مرتبہ تسبیح کہیں گے. سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر. پھر دوسرا سجدہ کریں گے. اللہ اکبر. پھر 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر. اب یہاں پہ سب سے پہلے 1 مرتبہ اتحیات پڑھیں گے مکمل. اتحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیکم یا ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. دوسری رکعت میں صرف اتحیات پڑھیں گے، اس کے آگے کچھ نہیں پڑھنا ہے، اور پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے تیسری رکعت کے لیے، جیسا کہ اللہ اکبر. ابھی ہماری تیسری رکعت نماز ہے. اب یہاں پہ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے اور پھر الحمد شریف کی تلاوت کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اب چونکہ ہماری تیسری رکعت نماز ہے تو تیسری رکعت نماز میں صرف الحمد شریف پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اب الحمد شریف پڑھنے کے بعد ڈائریکٹ رکوع میں جائیں گے. اللہ اکبر. اب رکوع میں 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. اب سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے کھڑے ہوں گے. سمیع اللہ ولمن حمدہ ربنا ولک الحمد. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے. اللہ اکبر. اب سجدے میں 3 مرتبہ تسبیح کہیں گے. سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر. پھر دوسرا سجدہ کریں گے. اللہ اکبر. پھر 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر. اب یہاں پہ سب سے پہلے 1 مرتبہ اتحیات پڑھیں گے مکمل. اتحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیکم یا ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اتحیات پڑھنے کے بعد پھر 1 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں گے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب درود ابراہیم کے بعد پھر پڑھیں گے دعائے معصورہ. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد پھر سلام پھیریں گے، جیسے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو آپ سمجھ گئی، سلام پھیرتے وقت آپ کی نظریں آپ کے کاندھے پہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. جس طرح بچے نے سلام پھیری ہے نا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ کی نظر آپ کے کاندھے پہ، اسی طرح السلام علیکم ورحمۃ اللہ آپ کی نظر آپ کے کاندھے پہ ہونی چاہیے. جب آپ کی فرض نماز ہو جائے تو فرض نماز کے بعد یہ چھوٹی والی دعا مانگ لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی النبی الامی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم انت السلام و منک السلام و الیک یرجع السلام فحینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذی الجلال والاکرام. اللہم اسمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر برحمتک یا ارحم الراحمین. تو آپ نے دیکھ لیا کہ مغرب کی 3 رکعت فرض نماز ہم نے کس طرح ادا کی ہے. آئیے اب دیکھتے ہیں مغرب کی 2 رکعت سنت نماز کی نیت اور پڑھنے کا طریقہ کیا ہے. تو مغرب کی 2 رکعت سنت نماز کی نیت اس طرح کریں گے. نیت کی میں نے 2 رکعت نماز سنت مغرب کی اللہ تعالیٰ کے لیے، سنت رسول اللہ کی منہ میرا کعبہ شریف کی طرف. اللہ اکبر. ٹھیک ہے کہ تو منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر، اس طرح الٹا ہاتھ اس کے اوپر سیدھا ہاتھ. ٹھیک ہے. تو اس طرح نیت باندھ لیا گیا. اب سب سے پہلے ثنا پڑھیں گے.
सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। सना पढ़ने के बाद फिर पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद फिर अलहम्दु शरीफ की सूरत की तिलावत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। अलहम्दु शरीफ की सूरत तिलावत करने के बाद फिर किसी एक सूरत की तिलावत करेंगे। आपको जो भी सूरत याद हो आप वो सूरत पढ़ सकते हैं। तो हम इस रिकत में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर किसी एक सूरत की तिलावत करेंगे, जैसे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। अलहम्दु शरीफ और सूरत की तिलावत हो चुकी है। अब अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगे। अल्लाहु अकबर। अब रुकू में 3 मरतबा तस्बीह कहेंगे। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। रुकू से अब खड़े होंगे। समी अल्लाह व लिमन हमिदा रब्बना हलकल हम्द। अब अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे। अल्लाहु अकबर। अब सजदे में 3 बार तस्बीह कहेंगे। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अल्लाह अकबर कहते हुए फिर बैठ जाएंगे। अल्लाहु अकबर। फिर दूसरा सजदा करेंगे। अल्लाहु अकबर। फिर यहाँ पे 3 बार तस्बीह कहेंगे। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अब अल्लाह अकबर कहते हुए खड़े हो जाएंगे दूसरी रकत के लिए। अल्लाहु अकबर। अभी हमारी फर्ज की दूसरी रकत नमाज है। एक रकत नमाज हमारी हो चुकी है, अब ये दूसरी रकत नमाज है। और दूसरी रकत नमाज की शुरुआत इस तरह करेंगे कि सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे, फिर अलहम्दु शरीफ की तिलावत करेंगे, जैसे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। तो अलहम्दु शरीफ की तिलावत हो चुकी है। अब आपने पहली रकत में जिस सूरत की तिलावत की थी, अगर आप उसी सूरत को दूसरी रकत में पढ़ना चाहती हैं तो पढ़ सकती हैं, आपकी नमाज हो जाएगी। लेकिन अगर आपको उसके आगे वाली सूरतें भी याद हों तो उसकी अगली वाली सूरतें पढ़ लीजिए, जैसा कि अलहम्दु शरीफ की हमने तिलावत कर चुके हैं। अब अलहम्दु शरीफ के बाद बिस्मिल्लाह पढ़कर किसी एक सूरत की तिलावत करेंगे, जैसे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ाता लहब व अमरातुहु हम्मालतल हतब फी जिदिहा हब्लुम मिन मसद। तो अलहम्दु शरीफ की और सूरह लहब सूरत की तिलावत हो चुकी है। अब अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगे। अल्लाहु अकबर। अब रुकू में 3 बार तस्बीह कहेंगे। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। अब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए खड़े होना है, जैसे कि समी अल्लाह व लिमन हमिदा रब्बना हलकल हम्द। अब अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे। अल्लाहु अकबर। अब सजदे में 3 मरतबा तस्बीह कहेंगे। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अब अल्लाह अकबर कहते हुए बैठ जाएंगे। अल्लाहु अकबर। फिर दूसरा सजदा करेंगे। अल्लाहु अकबर। फिर 3 बार तस्बीह कहेंगे। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अब अल्लाह अकबर कहते हुए बैठ जाएंगे। अल्लाहु अकबर। अब यहाँ पे सबसे पहले 1 मरतबा अत्तहियात पढ़ेंगे मुकम्मल। अतियातु लिल्लाहि व सल्लवातु व तैयबातु अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। अत्तहियात पढ़ने के बाद फिर 1 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अब दुरूद इब्राहिम के बाद फिर पढ़ेंगे दुआए मासूरा।
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد پھر سلام پھیریں گے، جیسے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو آپ سمجھ گئی، سلام پھیرتے وقت آپ کی نظریں آپ کے کاندھوں پہ ہونی چاہیے. تو آپ نے دیکھ لیا کہ مغرب کی ہم نے 3 رکعت فرض نماز کس طرح پڑھی، پھر ہم نے 2 رکعت نماز کس طرح پڑھی. آئیے اب دیکھتے ہیں مغرب کی 2 رکعت نفل نماز پڑھنے کی نیت اور پڑھنے کا طریقہ. مغرب کی 2 رکعت نفل نماز کی نیت اس طرح کریں گے. نیت کہ میں نے 2 رکعت نماز نفل مغرب کی اللہ تعالیٰ کے لیے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر. اس طرح نیت باندھ لیں گے. اس کے بعد ٹھیک ہے، تو نیت باندھنے کے بعد سب سے پہلے ثنا پڑھیں گے، جیسے کہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. ثنا پڑھنے کے بعد پھر پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنے کے بعد پھر الحمد شریف کی پوری تلاوت کریں گے، جیسے کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. تو الحمد شریف کی تلاوت ہو گئی. الحمد شریف کے بعد میں پھر کسی ایک سورت کی تلاوت کرنی ہے. آپ کو جو بھی سورت آتی ہو وہ سورت پڑھ سکتی ہیں. جیسے کہ ابھی ہمیں قل هو اللہ احد کی سورت پڑھنی ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قل هو اللہ احد کی تلاوت کریں گے، جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو الحمد شریف کی تلاوت ہو گئی، سورت کی تلاوت ہو گئی. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، جیسے کہ اللہ اکبر. اب رکوع میں 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. پھر کھڑے ہوں گے، سمع اللہ ولمن حمدہ ربنا لک الحمد. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے. اللہ اکبر. سجدے میں یاد رکھیے گا کہ عورتوں کے لیے حکم یہ ہے کہ دونوں ہاتھوں کو زمین سے لگا دیں. اس طرح زمین پہ دونوں ہاتھوں کو بچھا دینا ہے، اور یہاں پہ 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی. پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر. پھر دوسرے سجدے میں جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے. اللہ اکبر. پھر یہاں پہ 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہوں گے. اللہ اکبر. اب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو چکے ہیں. اب دوسری رکعت کی شروعات اس طرح کریں گے کہ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر الحمد شریف کی تلاوت کریں گے، جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. تو الحمد شریف کی تلاوت کر لیے. اب الحمد شریف کے بعد میں کسی ایک سورت کی تلاوت کریں گے. اب یہاں پہ ایک چیز آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ آپ نے پہلی رکعت میں جو سورت پڑھی تھی، اگر آپ اسی سورت کو دوبارہ دوسری رکعت میں پڑھنا چاہتی ہیں تو پڑھ سکتی ہیں، آپ کی نماز ہو جائے گی، ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ کو اس کے آگے والی بھی صورتیں آتی ہوں تو دوسری والی صورت پڑھ لیجئے، ٹھیک ہے. تو اب ہمیں دوسری والی صورت یاد ہے تو ہم دوسری والی صورت پڑھیں گے. تو سب سے پہلے ہم نے الحمد شریف پڑھا. الحمد شریف کے بعد ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کسی ایک اگلی صورت کی تلاوت کریں گے، جیسا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. تو الحمد شریف اور سورت کی تلاوت ہو گئی ہے. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے. اللہ اکبر. اب رکوع میں 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. اب سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے کھڑے ہوں گے، جیسے کہ سمیع اللہ ولمن حمدہ ربنا لک الحمد. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جانا ہے. اللہ اکبر. سجدے میں چلے گئے. اب سجدے میں 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر. پھر دوسرا سجدہ کریں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے. اللہ اکبر. پھر 3 بار تسبیح کہیں گے. سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے. اللہ اکبر.
اب یہاں پہ سب سے پہلے اتحیات پڑھیں گے، جو کہ پڑھنا واجب ہے، ضروری ہے، اگر نہیں پڑھیں گے تو نماز ہوگی نہیں۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اتحیات کس طرح پڑھی جاتی ہے۔ اتحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک یا ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اتحیات پڑھ لے۔ اب اتحیات کے بعد میں پھر پڑھنا ہے درود ابراہیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیم کے بعد پھر پڑھیں گے دعائے معصورہ۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ تو آپ نے دیکھا سب سے پہلے کیا پڑھا گیا؟ سب سے پہلے اتحیات، پھر درود ابراہیم، پھر دعائے معصورہ، یہاں تک پڑھ لیے۔ اب سلام پھیرنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں طریقہ کیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جب آپ کی نماز مکمل ہو جائے اس کے بعد آپ تسبیح پڑھیں، یعنی ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر 33 مرتبہ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، پھر 34 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسے تسبیح فاطمہ کہتے ہیں، اس کی بڑی فضیلتیں ہیں، تو یہ تسبیح پڑھ لیں۔ اس کے بعد سب مکمل ہو جائے، اپنے ساری نمازیں پڑھ لی ہیں، اپنے تسبیحات پڑھ لیے ہیں، آپ کو اور بھی جو کچھ پڑھنا ہو تو آپ پڑھ لیں، اور پھر آخر میں دعا اس طرح کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی النبی المیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، اے رحمان، اے رحیم، میرے مالک، میں نے جو نماز پڑھی ہے اللہ، میرے نماز پڑھنے میں کوئی کمی ہو تو معاف عطا فرما۔ اے اللہ، میری نماز کو اپنے بارگاہ میں قبول عطا فرما۔ اے اللہ، میری اس نماز کے برکتوں سے میرے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو معاف عطا فرما۔ اے اللہ، میرے تمام خطاؤں کو معاف عطا فرما۔ اے اللہ، میرے علم و عمل میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ، مجھے، میرے گھر والوں کو، سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اس طریقے سے آپ اپنے لیے دعا مانگتے جائیں، اپنے ماں باپ کے لیے، بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، اور آپ کو جو بھی دعا مانگنی ہو وہ دعا مانگتے جائیں، اور آخر میں دعا اس طرح ختم کریں، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔